تفضل زاير. تفضل زوار. أكلة طيبة أبويا. هلا بيهم. هلا بالزوار. هلا حبيبي. تفضل أبويا. صح لو لا ايه
يلا بقى انت وحرامك يا معلم. के सदके हमें सब कुछ मिला है परचम अब्बास के सदके खुदा ने हाथ बख्शे हैं आलमदारी न छोड़े Let's go to the door.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اس وقت یہ سارا عالم جانتا ہے کہ امام حسین ابن علی ابن ابی طالب کسی طرف کے محتاج نہیں ہے کہ پوری دنیا جانتی ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب محمد سرور کائنات کے وصی ہیں اور امام حسین علیہ السلام ان کے بیٹے ہیں اور ان کا 40واں ہے جس پر یہ پوری کائنات کے لوگ جو ہیں یہ آ رہے ہیں اور اس پر احادیث ہے کہ ایک ایک قدم پر تقریباً ایک ایک ہزار حج کا اور ایک ایک ہزار عمرے کا یہ ثواب ملتا ہے جس کی وجہ سے یہ پورا عالم پیدل چل کے امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے آ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہم مسلمین اہلیان کو اس کی ایک تعزیت پیش کرتے ہیں کہ آج امام حسین فرزند رسول رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو جانشین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کا جرم ہے اربعین کی مناسبت سے لوگ دنیا سے امام حسین کی طرف متوجہ ہیں جیسا کہ امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا ہے جو مومن کی علامتوں میں سے علامت ہے وہ زیارت اربعینیہ یعنی امام حسین کے چلم کی زیارت کربلا معلہ میں وہاں اگر انسان نہیں پہنچ سکتا جہاں بھی کہیں ہے وہ متوجہ امام حسین کی طرف ہو کر زیارت امام حسین کو پڑھے تو وہ اس جو یہ علامت ہے اس کو یہ علامت حاصل ہو سکتی ہے اور اس میں سے بہت سی اور بھی حدیثیں ہیں لیکن بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ جو انسان اگر ہر قدم چلتا ہے تو زیارت جامعہ کبیر میں کاملہ میں ہے تو مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو میرے بیٹے کی زیارت کے لیے آئے گا جو قدم اٹھاتا ہے جب قدم اٹھاتا ہے تو خدا کی ذات اس کے لیے 70,000 حسنات دیتی ہے اور جب وہ قدم رکھتا ہے تو اس کے 70,000 اسیہ جو ہے گناہ ہیں وہ مٹا دیتا ہے اس طرح خدا اس کے لیے درجات جو ہے وہ بلند کرتا ہے جنت میں آخرت میں اس لیے بہت سے لوگ جو ہیں اپنی امیدیں اور حاجتیں لے کر مولا امام حسین علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں اور سنت بی بی فاطمہ زینب سلام اللہ علیہا کو ادا کرتے ہیں محمد ریاض No.